बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 मार्च बरोज़ मंगल हम बात करेंगे ज़मान पार्क के जो हालात हैं, क्योंकि इंतहाई कशीदा हैं। पिछले 6 घंटों से कारकुन डटे हुए हैं और पुलिस इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से जो वारंट गिरफ्तारी लेके आए थे और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त भी दायर की गई थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने चैम्बर उस पर समाअत भी की है। पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि जो हालात हैं, जिस बड़ी तादाद में कारकुन दोबारा जमा होना शुरू हो गए हैं और जितनी बड़ी तादाद में कारकुन पहुंच चुके हैं ज़मान पार्क में, इतना जुल्म करने के बावजूद, तो इमरान खान की गिरफ्तारी इंतहाई मुश्किल हो गई है शहबाज हुकूमत के लिए। चूँकि अब आप लेवल प्लेइंग फील्ड देखें कि एक तरफ मरीम नवाज़ हैं, वो अपने वर्कर्स कन्वेंशन और अपनी इलेक्शन कैंपेन कर रही हैं, और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है कि ज़मान पार्क को इन्होंने मकबूजा कश्मीर बनाया हुआ है। और फिर कहते हैं ये तराजू के पलड़े, जब इनकी हुकूमत बनानी थी तो तब तो हमारी रातों को अदालतें खुल गई थी, और आज कोई अदालत खुलने को तैयार नहीं है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने समाअत की है, लेकिन आज उन्होंने सिर्फ कल के लिए समाअत के लिए मुकर्रर किया है केस को, और उस दिन तो किसी ने दरख्वास्त अभी दी भी नहीं थी। और जो हमारी अदालतें हैं उनकी रोशनियां भी रोशन भी हो गई थी, उनकी लाइटें भी जला दी गई थी, गेट खुल गए थे, हमारे जजेस ऑनरेबल जजेस घरों से निकल पड़े थे अदालतों की तरफ आने के लिए। तो फिर कहते हैं कि तराजू के पलड़े बराबर नहीं है। मरियम नवाज जो रोना रोती हैं, वो बेसिकली इमरान खान की तर्जमानी कर रही हैं कि इमरान खान के लिए तराजू के पलड़े एक जैसे नहीं है। कौन सा ऐसा लीडर था, एक एक दो दो मुकदमात थे, और इमरान खान पर आपने 76 मुकदमात दर्ज करवा चुके हैं इस वक्त तक। और आज जो इन्होंने DIG इस्लामाबाद को भेजा हुआ था, इतनी शदीद शेलिंग हुई है कि वो DIG खुद जो है वो उसकी तबीयत खराब हुई और उसको हॉस्पिटल ले गए हैं। अपनी शेलिंग से अपनी शेलिंग से अपना DIG इनका हॉस्पिटल पहुंच गया है। इतना जुल्म किया है, इतना जुल्म किया है आपने। और मेरे ख्याल में तो अब शेलिंग का मुकदमा भी इमरान खान पर किया जाएगा। जमान पार्क के अंदर, घर के अंदर इन्होंने शेलिंग शुरू की हुई है, और पिछले 2 घंटों से घर के अंदर शेलिंग हो रही है। चारों तरफ से ये शेलिंग कर रहे हैं। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो इस्लामाबाद की सेशन अदालत का जज जफर इकबाल साहब, ये तारीख में चीजें याद रहती हैं, किस जज का क्या किरदार था और कौन कानून के मुताबिक चीजों को देख रहा था। स्टेशन हाउस ऑफिसर SHO पुलिस स्टेशन सेक्रेटेरिएट इस्लामाबाद को ये जारी हुई रोबकार वारंट गिरफ्तारी की नॉन बेलेबल वारंट ऑफ अरेस्ट अगेंस्ट इमरान अहमद खान न्याजी, सन ऑफ इकरामुल्लाह खान, रेजिडेंट ऑफ बनी गाला, इस्लामाबाद। अब इमरान खान के खिलाफ जो वारंट गिरफ्तारी जारी हुआ है वो बनी गाला का है, वो ज़मान पार्क का नहीं है। जो एड्रेस वारंट गिरफ्तारी पे लिखा होता है, उस एड्रेस पे पुलिस जाती है। पुलिस का ये काम है। जैसे मैं आपको मिसाल देता हूँ कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का फैसला था कि जी इमरान खान को आपने राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार करके अदालत में पेश करना है, तो पुलिस ने कहा कि हम उनकी फैसलाबाद वाली जो एड्रेस लिखा होता है, हम वो फैसलाबाद वाली उनकी रिहाइश गाह पर गए, लेकिन वो वहां पर मौजूद नहीं थे। तो बिल्कुल ऐसे ही कि जब वारंट गिरफ्तारी पर ये लिखा हुआ है कि ये बनी गाला की रिहाइश गाह है, तो फिर इमरान खान के खिलाफ ये वारंट गिरफ्तारी भी आज का है, 14 मार्च का ये वारंट गिरफ्तारी है। और 14 मार्च के वारंट गिरफ्तारी पर इन्होंने ये जुल्म किया है, और आज ही इन्होंने ज़मान पार्क पर धावा बोल दिया है। कानून ये कहता है कि इनको वापस आना चाहिए था, इनको अदालत में बताना चाहिए था कि जिस एड्रेस का वारंट गिरफ्तारी जारी किया वहां इमरान खान नहीं थे मौजूद। तो फिर अब ये प्रोसिक्यूशन एक नई दरखास्त देती, उसमें नया एड्रेस दिया जाता, फिर उस एड्रेस का वारंट गिरफ्तारी जारी होता, फिर ये ज़मान पार्क आ सकते थे। फिर कानून ये कहता है, हमारा ज़ाब्ता फौजदारी ये कहती है कि ये इस तरह के जो मामलात हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ 18 मार्च को पेशी है, ये पेश करने के लिए होता है। अगर आज 14 मार्च को ये इमरान खान को गिरफ्तार करने आए हैं तो पेश करना है इन्होंने 18 मार्च को, तो ये 4 दिन कहां रखेंगे, किस कानून के तहत रखेंगे? क्योंकि इस गिरफ्तारी से मुराद ये होता है कि आपने अदालत में लेके जाना है और वहां उसको छोड़ देना है, रिहा कर देना है, और इसकी कोई जमानत वगैरह नहीं होती। ये सिर्फ अदालत में हाजिरी के लिए होता है। और किसी कायदे में ये नहीं लिखा हुआ कि नॉन अवेलेबल वारंट जारी हुए हैं तो आप DIG की सरबराही में सैकड़ों पुलिस वाले और फिर बाद में रेंजर्स भी आ जाए, आप वहां शेलिंग भी कर लें, हेलीकॉप्टर के जरिए आप हवाई उसकी जायजा भी लिया जा रहा हो, इंटरनेट आप बंद कर दें, आप जो ज़मान पार्क में कारकुनान के कैंप लगे हुए वो उखाड़ के फेंक दें, वहां से आप पानी चुरा लें, आप उनकी खाने की चीजें उठा लें, आप वहां पर अफरा तफरी मचा दें, ये कहां लिखा हुआ है? और वारंट गिरफ्तारी से मुराद ये होता है
کہ جو یہ سمننگ کے پروسیس ہیں، سب سے پہلے سمن نوٹس جاری کیا جاتا ہے، اگر اس کے اوپر ملزم پیش نہیں ہوتا وارنٹ گرفتاری بیلیبل وارنٹ گرفتاری جاری کیا جاتا ہے، اس پر بھی پیش نہیں ہوتا نان بیلیبل وارنٹ گرفتاری جاری کیا جاتا ہے، اس پر بھی پیش نہیں ہوتا تو اشتہاری قرار دینے کی کاروائی شروع کی جاتی ہے، اشتہاری قرار دینے کے بعد بھی کوئی نہیں پیش ہو رہا تو اس کی جو پراپرٹی ہے اس کی اٹیچمنٹ شروع ہوتی ہے، پھر اس کی نیلامی شروع ہوتی ہے۔ یہ پروسیس ہے کسی ملزم کی طلبی کا، یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے تو آپ 500 پولیس والوں کو لے کے آپ دعویٰ بول دیں اور آپ وہاں پر جو واٹر گنے لے جائیں، آپ وہاں واٹر کینن کے ساتھ حملہ کر دیں، دھاوا بول دیں، جو کارکنان ہیں ان کے اوپر دھاوا بول دیں۔ یہ انتہائی ظلم ہے، کوئی قانون اس کی اجازت نہیں دیتا۔ یہ وارنٹ گرفتاری صرف اور صرف حاضری کے لیے ہوتے ہیں، اور یہ وارنٹ گرفتاری تھا بنی گالا کا، یہ زمان پارک کا وارنٹ گرفتاری نہیں تھا۔ پاکستان تحریک انصاف نے، کیونکہ آج ہی تو پاکستان تحریک انصاف کو یہ آرڈر ملا ہے، جو کل کا آرڈر تھا توشہ خانہ کا وہ آج ہی ملا ہے۔ آج جب یہ آرڈر ملا ہے وہ تو ہیلی کاپٹر کے ذریعے اسلام آباد پولیس پہنچ گئی لاہور، پاکستان تحریک انصاف نے آرڈر دیکھنا ہوتا ہے، آرڈر سے پوائنٹس اٹھانے ہوتے ہیں، درخواست دائر کرنی ہوتی ہے، اس پر اعتراض لگا، اس اعتراض کے باوجود پی ٹی آئی کی ساری قیادت موجود تھی اور انہوں نے عدالت سے استدعا کی، خواجہ حارث صاحب خود پہنچ گئے، باقی جو پاکستان تحریک انصاف کی وکلا بیرسٹر گور سارے پہنچ گئے عدالت۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو رجسٹرار تھے وہ یہ دیکھ رہے تھے کہ جی ہم نے قانون کے مطابق کیسے چیزوں کو ڈیلے کرنا ہے، اور انہوں نے پہلے اعتراض لگایا، اعتراض کے بعد کیس فکس ہوا۔ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے سماعت کرنی تھی، چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے چیمبر میں بلایا، چیمبر میں بلا کے بجائے اس کے کہ جہاں ایک قیامت صغریٰ بپا ہے، جہاں پر لوگوں کو پر تشدد کیا جا رہا ہے، زخمی کیا جا رہا ہے، لوگوں کے زمان پارک ایک آبادی کا علاقہ ہے، وہاں سینکڑوں بچے ہیں جو ان کی سانس گھٹ رہی ہے، جتنا پچھلے 7 گھنٹوں سے کیمیکل کی کیا جو ہے وہ واٹر کینن استعمال کیے جا رہے ہیں اور آنسو گیس استعمال کیے جا رہے ہیں، ظلم کیا جا رہا ہے۔ عدالتوں کو چاہیے تھا کہ وہ آرٹیکل 9 کے تحت ہر شہری کی جان مال کی حفاظت کرنا ان کی ذمہ داری بنتی ہے، 24 گھنٹے وہ کوگنیزنس لے سکتے ہیں، وہ صبح کے 4 بجے بھی اٹھ کے عدالت کھول سکتے ہیں، وہ صبح کے 3 بجے بھی عدالت کھول سکتے ہیں، وہ رات کے 12 بجے بھی عدالت کھول سکتے ہیں۔ جب کیس لگ گیا تھا، اعتراض یہی تھا نا کہ عمران خان کا بایو میٹرک نہیں ہے، وہ پہلے بھی اعتراض ختم ہو جاتا ہے جناب والا، آپ صرف آج کے لیے ان کو روک دیتے، آپ صرف یہ فرما دیتے کہ آج پولیس واپس آ جائے، کل ہم میرٹ کے اوپر سنیں گے، اور اس کے بعد میکسیمم یہی ہوگا کہ عمران خان کے وکلا عدالت کے سامنے بیان دے دیں گے جی کہ ہم 18 مارچ کو عمران خان کو پیش کر دیں گے، یہی ہو سکتا ہے۔ لیکن چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کی درخواست کو کل تک کے لیے مقرر کیا، آج انہوں نے سننے سے، آج ہی ان کی درخواست پر سماعت کرنے سے کی جو ان کی استدعا تھی اس کو مسترد کر دیا۔ اب قانون یہ کہتا ہے کہ جو وارنٹ گرفتاری ہیں وہ 18 مارچ کے ہیں، آج ان جو وارنٹ گرفتاری ہیں وہ چیلنج ہو چکے ہیں، ہائی کورٹ میں چیلنج ہو چکے ہیں، اور وہ باقاعدہ سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے درخواست۔ آج 14 مارچ ہے، 18 مارچ پیشی کا وارنٹ گرفتاری ہے، ہائی کورٹ میں وہ اس پر جو ہے وہ ہائی کورٹ میں چیلنج ہو جاتا ہے، ہائی کورٹ اس کو کل سماعت کے لیے مقرر کر دیتا ہے۔ اس کے باوجود اگر یہ ہمارا نظام ایسے ہی چلتا ہے اور ہماری جو پولیس ہے وہ قانون سے ماوراء اپنے آپ کو سمجھتی ہے، رینجرز کو بلا لیا جاتا ہے، رینجرز کے ذریعے اگر آپریشن کیا جاتا ہے، اور شیخو پورہ میں کھڑے ہو کے کنونشن میں کھڑے ہو کے رانا ثناءاللہ اور مریم نواز وہاں بڑے فخر کے ساتھ بتاتے ہیں کہ آج عمران خان گرفتار ہو جائے گا، اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں زمان پارک میں تو جو حالات ہیں ہی ہیں، پورے ملک میں احتجاج شروع ہو گئے، ہر بڑی سڑک بند ہونے جا رہی ہے، ہر جگہ پہ شہروں میں لوگ احتجاج کے لیے باہر نکل آئے ہیں، تو یہ کیا ہوگا؟ ملک میں افراتفری۔ عمران خان نے تو واضح پیغام دیا ہے کہ مجھے یہ گرفتار کر لیتے ہیں یا مار دیتے ہیں۔ میں عوام کو یہ کہوں گا کہ آپ نے جو اپنا مقصد ہے اس سے پیچھے نہیں ہٹنا، آزادی سے پیچھے نہیں ہٹنا، آزادی پر کمپرومائز نہیں کرنا، اپنی آزادی گروی نہیں رکھنی، اپنے لیے اور اپنی نسلوں کے لیے آپ نے جد و جہد کرتے رہنی ہے، اور آپ نے اپنا جو فرض ہے وہ ادا کرنا ہے، اور عمران خان کی جانب سے اپنا پیغام واضح دے دیا، اور عمران خان نے کمیٹی بھی بنا دی ہے کہ اگر کوئی گرفتاری ہوتی ہے، کیونکہ آج وہ نہیں ٹلنے والے، جس طریقے سے انہوں نے اس وقت رینجرز کو بلا لیا ہے اور انہوں نے فضائی نگرانی شروع کر دی ہے، اور انٹرنیٹ بند ہو گیا ہے، زمان پارک کے آس پاس بجلی بند ہے، وہاں پر کارکنان کے لیے راستے بند کر دیے گئے ہیں، چاروں طرف سے گھیر لیا گیا ہے، زمان پارک کو حصار میں لے لیا گیا ہے۔ تو آج چونکہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت تو ہر جگہ پہ کاغذات نامزدگی جمع کروانے میں اپنے ایریا میں مصروف تھی،
چونکہ 2 دن جو تھے لیکن اس کے باوجود کارکنان وہاں ڈٹے رہے اور انہوں نے یہ بتایا کہ یہ وہ کارکن ہے جو اپنی قیادت کے لیے پچھلے 6-7 گھنٹوں سے جو اس فاشزم ہے اس کا مقابلہ کر رہی ہے، اور خواتین کی جو وہاں پر حالت تھی وہ سب کے سامنے ہے۔ اب عمران خان کی جو گرفتاری کا معاملہ ہے، اور اگر رینجرز آ جاتی ہے اور اس طرح کے جو معاملات ہوتے ہیں، عمران خان کا جو مورال ہے وہ ہائی ہوگا۔ عمران خان کے خلاف کوئی ایسا کیس نہیں ہے کہ جس کو آپ 2 دن سے زیادہ جیل میں رکھ لیں، یہ حالات خراب کریں گے۔ آپ عمران خان کی کمپین کر رہے ہیں، عمران خان کی گرفتاری عمران خان کی کمپین ہوگی، اور یہ آپ کو بہت مہنگی پڑے گی۔ خدا کے لیے ملک کے لیے سوچیں، آج 282 سے اوپر چلا گیا ہے ڈالر، لوگ بھوکے مار رہے ہیں، لوگوں کی آپ حالت دیکھیں۔ اسلام آباد میں ایک نوجوان 21 سالہ نوجوان وہ رات اپنی بہن اور بھانجوں کے ساتھ باہر نکلا تو ڈکیٹی میں اس کو قتل کر دیا گیا، اور اسلام آباد پولیس یہاں پر آئی ہوئی ہے زمان پارک کو فتح کرنے کے لیے۔ خدا کے لیے یہ نفرتیں ختم کر دیں اور اس ملک میں امن رہنے دیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی ناصر ہو۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی ساتھ ساتھ آپ کو دیتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔